अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। आज प्रोग्राम में इन फोकस रहेगा। पाकिस्तान सुपर लीग की पांचों फ्रेंचाइज टीमों के हुकूक फरोख्त किए जाने के बाद इसका अगले साल फरवरी में इनकाद हकीकत का रूप धारने लगा। क्या पाकिस्तान क्रिकेट को पीएसएल के इनकाद से फायदा होगा? बात करेंगे पीएसएल के ब्रांड एम्बेसडर और साबिक टेस्ट कप्तान रमीज राजा से। नायब का वजीर आजम नवाज शरीफ, वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ और वजीर खजाना इसहाक डार के खिलाफ साल से जारी इंक्वायरियां इस माह के अवाखिर तक मुकम्मल करने का फैसला। क्या शफाफ तहकीकात हो पाएंगी? और हजारा डिवीजन में गुज़श्ता 2 सालों में 63 खवातीन ने खुदकुशी की। गैर सरकारी तंजीम के मुताबिक समाजी और घरेलू मसाइल खवातीन की खुदकुशी की बड़ी वजह। नाज़रीन, क्रिकेट जिसको पाकिस्तान में एक जुनून का दर्जा हासिल है, मगर हमने देखा कि 2009 में श्रीलंकन टीम पर हमले के बाद पाकिस्तान से इंटरनेशनल क्रिकेट 6 साल इस साल मई में जिम्बाब्वे के टीम के दौरे पाकिस्तान तक रूठी रही। इसी दौरान हमने देखा पाकिस्तान सुपर लीग, जिसे पीसीबी अपनी प्राइज प्रोडक्ट यानी एक फखरिया पेशकश करार देता है, कि इनेकाद का ऐलान भी बार बार हुआ, मगर अमली तौर पर कुछ सामने ना आ सका। ताहम जुमेरात के रोज पाकिस्तान सुपर लीग की गवर्निंग काउंसिल की जानिब से यह ऐलान किया गया कि इस T20 लीग की पांचों फ्रेंचाइज, जिसमें लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, कोयटा और पेशावर की टीमें शामिल हैं, कि 10 साला मालिकाना हुकूक 93 मिलियन अमरीकी डॉलर्स में फरोख्त कर दिए गए हैं। पीसीबी के मुताबिक सबसे ज्यादा बोली कराची की फ्रेंचाइज के लिए 2.6 मिलियन अमरीकी डॉलर्स मौसूल हुई है। अब यह लीग अगले साल 4 से 23 फरवरी तक मुत्तहिदा अरब अमारात में मुनक्किद की जाएगी। तो क्या वाकई पाकिस्तान सुपर लीग हमारी क्रिकेट के लिए एक गेम चेंजर साबित होगी, या यह महज एक कमर्शियल मंसूबा है? और इसके साथ साथ पाकिस्तान क्रिकेट टीम की इंग्लैंड के खिलाफ वनडे और फिर T20 में मायूस कुन कारकर्दगी, ये टीम मैनेजमेंट का कसूर है या प्लेयर्स का? इस पर हम बात करेंगे। मुझे लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं पीएसएल के एम्बेसडर और पाकिस्तान के साबिक टेस्ट कप्तान रमीज राजा साहब। रमीज राजा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, जैसा मैंने कहा कि बिलाखिर पीसीबी ने यह बताया है कि पीएसएल की पांचों टीम्स के जो फ्रेंचाइज राइट्स हैं वो फरोख्त कर दिए गए हैं। तो सर, आप हमें बताइए ये कितना बड़ा कदम है पाकिस्तान की क्रिकेट के लिए? देखिए, कॉन्फिडेंस जाहिर करता है हमारी क्रिकेट में, और एक ही एक्सपोर्ट है पाकिस्तान की, मैं तो ये समझता हूँ, और वो है क्रिकेट, क्योंकि इससे सारी दुनिया की आई बॉल्स जो हैं वो हम होल्ड करते हैं। और जो एक शक व शुबहात थे कि जी पता नहीं होगी नहीं होगी, फ्रेंचाइजेस आएंगे नहीं आएंगे, टेलीविज़न मिलेगा नहीं मिलेगा, वो सब चीज़ें जो हैं वो एड्रेस्ड हो गई हैं। इसलिए कि एक बहुत बड़ी बात है ये, क्योंकि ये पाकिस्तान का एक बेस्ट प्रोडक्ट जो है इंटरनेशनली वो जो है वो इंट्रोड्यूस हो रहा है, और ना सिर्फ प्लेयर्स को इसमें फ़ायदा होगा बल्कि क्रिकेट बोर्ड को तो फ़ायदा ही फ़ायदा है। और रमी साहब, इस हवाले से क्रिटिसिज्म रहा कि इस लीग का यूएई में नकाद ये शायद बहुत मुनासिब नहीं है। खुद शहरियार खान साहब, पीसीबी चेयरमैन, उन्होंने ये फरमाया कि वो उनकी ख्वाहिश थी ये पाकिस्तान में हो लीग। तो आपको क्या लगता है, ये यूएई में हो या पाकिस्तान में हो, क्या फर्क है इसमें? फर्क कहां पड़ेगा इससे? देखिए, टेक ऑफ तो करना है था इस लीग को, तो सिचुएशन तो कुछ आइडियल नहीं है अभी तक, हालांकि बहुत सिचुएशन बेहतर हुई है, मगर इंशाल्लाह हो जाएगी ये अगले 2 साल में 3 साल में। आई थिंक ऐसा माहौल बन जाएगा कि इतना ज़्यादा इसके साथ एक इमोशनल अटैचमेंट मैं समझता हूँ प्लेयर्स की भी हो जाएगी, और इतना बड़ा ये प्रोडक्ट बन के सामने आएगा कि सब इसको ओन करना चाहेंगे, और उस ओनरशिप में फिर पाकिस्तान को फ़ायदा होगा कि जब ये यहाँ पे लैंड करेंगे पीएसएल। और मैं समझता हूँ अगले विद इन नेक्स्ट मे बी 18 to 20 मंथ्स आप देखिएगा कि एक बहुत ही अच्छा टर्न होगा फॉर द बेटर, और इंटरनेशनल क्रिकेटर्स यहाँ पे आएंगे ज़रूर। और रमी साहब, हमें एक्सपेक्ट क्या करना चाहिए पीएसएल से? जिस तरह इंडियन प्रीमियर लीग ने कहा जाता है कि इंडियन टीम की कारकर्दगी को अपलिफ्ट करने में एक रोल प्ले किया, पीएसएल पाकिस्तान टीम की परफॉर्मेंस को अपलिफ्ट करेगी, या आपको लगता है कि शायद हमारा डोमेस्टिक स्ट्रक्चर उस तरह नहीं है, वीक है, तो शायद हकीकी फायदा सामने आने में कुछ अरसा भी लगे? देखिए, एक तरह से जैसे सिस्टम को हम फास्ट फॉरवर्ड कर रहे हैं, इन प्लेयर्स की ग्रूमिंग को, एग्जीक्यूशन को, प्लानिंग को आप कह लें, या अपनी नर्व कंट्रोल में रखना, क्योंकि T20 क्रिकेट में आपको अपने खुद कप्तानी करनी पड़ती है। इतनी जल्दी इवेंट्स हो रहे होते हैं कि आपके पास वक्त नहीं होता, ना ही कप्तान के पास वक्त होता है कि आपको स्पून फीड करके कोई सिचुएशन समझाएं। तो इस एतबार से आई थिंक क्योंकि आप ये हर रोज़ खेलेंगे और एक
कंपेटिटिव लेवल के ऊपर खेलेंगे तो मैं समझता हूं कि आपकी फैकल्टीज़ और आपकी जो एक बेसिक क्रिकेट इंटेलिजेंस है इसको उभारेगी और इससे आपके बाकी फॉर्मेट से भी आपको फ़ायदा होगा, जैसे 50 ओवर्स है या टेस्ट मैच क्रिकेट है। क्योंकि देखने में यही आया है कि हम प्रेशर पॉइंट्स जो हैं अभी तक एज अ यूनिट, एज अ टीम, वो ठीक नहीं खेलते हैं और उसकी बड़ी वजह यही है कि हमारी डोमेस्टिक स्ट्रक्चर जो है वो इतना स्ट्रांग नहीं है कि जब हम वापस प्लेयर को वहाँ से धकेलते हैं कुछ सीखने के लिए या हम वहाँ से प्लेयर्स उठाते हैं इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए, तो वो एक ऑस्ट्रेलियन फॉर एग्जांपल के या किसी और एक अच्छी डोमेस्टिक स्ट्रक्चर जिसका है, इंग्लैंड फॉर दैट मैटर, उससे कम से कम 2 साल वो पीछे स्टार्ट करते हैं। तो ये सारी जो ऑन द जॉब ट्रेनिंग है वो इंटरनेशनल क्रिकेट में मिलती है, जिससे पाकिस्तान को बहुत नुकसान होता है। और रमी साहब, एक बड़ी बहस ये भी तो है कि जो T20 फॉर्मेट है इससे हकीकी लर्निंग हो सकती है या नहीं। तो आपको लगता है कि T20 फॉर्मेट से हमारी टीम सही बेनिफिट करेगी? क्योंकि कहा जाता है कि फास्ट फॉरवर्ड फॉर्मेट है तो शायद वो हकीकी ट्रेनिंग के लिए कोई सबब नहीं बनती है ये फॉर्मेट। नहीं बनती है। मैं समझता हूं कि एक तो जो पाकिस्तान के डीएनए में ये लिमिटेड ओवर्स क्रिकेट है, और मैं अभी तक हालांकि बहुत कोशिश कर रहा हूं मैं समझने की कि हमारी टेस्ट रैंकिंग्स जो हैं वो हमारे डीएनए के एतबार से बहुत अच्छी हैं, और जो 50 ओवर्स लिमिटेड ओवर्स क्रिकेट जो हमारी नस नस में घुसी हुई है, बसी हुई है, चाहे वो जो फैंस हो जाएं या प्लेयर्स हो जाएं, उसमें हम इतने ख़राब क्यों हैं? तो मतलब बड़ी वजह तो यही है ऑब्वियसली कि एक फेयरलेस अप्रोच जो कि पाकिस्तान के साथ जानी जाती है क्रिकेट के साथ, जो कि हमारे खून में थी, उसको हमने कहीं खो दिया है। और हम मेथड और हम सिट इन सेशंस कि हम वेट करें और सिक्योर हों और हम ज़्यादा विकेट ना लूज़ करें, और हम अपने टैलेंट को हमने बैक ही नहीं इतना किया कि हम एक अपने से बढ़ के खेल सकें। तो मेरे ख्याल से T20 क्रिकेट में अगर आपने सक्सेसफुल होना है तो ये सब चीज़ें आपको करनी पड़ेगी कि आपको फेयरलेस अप्रोच दिखानी पड़ेगी, आपको सेट इन पीरियड्स होते नहीं हैं, आपने चौका मार लिया, एक और चौका मारना पड़ेगा और उसके बाद एक छक्का मारना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें जो है आप तो मैं ये समझता हूँ कि एक नेचुरल तरीके से हमें T20 क्रिकेट में बहुत बेहतर होना चाहिए, जो कि अभी तक हम नहीं हैं। शायद हम बड़ी रिस्ट्रिक्टिव सी एक अपनी माइंडसेट बना लिया हुआ है, और गेम और दुनिया कहाँ चली गई है और हम बिल्कुल वो पीछे के पीछे रह गए हैं। विकेट्स इन हैंड जो कि 80s और 90s की क्रिकेट होती थी कि पहले 40 ओवर्स तक आप विकेट ना ज़ाया करें और आखिरी 10 ओवर्स में हमला करें विकेट्स इन हैंड, वो अब अप्रोच चलेगी नहीं। तो 20 ओवर की क्रिकेट से आपकी एक तो अप्रोच हेल्दी हो जाएगी, जो आपको 50 ओवर्स और टेस्ट क्रिकेट में फ़ायदा होगा, और अपनी बाउंड्रीज़ को आप जो है वो हमेशा धकेल रहे होंगे और एक्सपेरिमेंट कर रहे होंगे कि मैं ये भी शायद कर सकता हूँ, मैं रिवर्स फ्लिक करूंगा या मैं रैंप शॉट खेलूंगा। तो ये सारी चीज़ें ना आपके टैलेंट को और ज़्यादा उभारेंगी, और इससे आपकी बाकी फॉर्मेट्स में बहुत आपको फ़र्क पड़ेगा। तो रमी साहब, चले परफॉर्मेंस की जानिब आप आ गए, मुझे इसी जानिब आना था। ये जो हालिया कारकर्दगी रही पाकिस्तान क्रिकेट टीम की इंग्लैंड के खिलाफ, पहले आप 3-1 से वनडे हारे, फिर 3-0 से T20, इसकी वजह आपके नजदीक क्या? बस वही पुराना एक मसला कि बैटिंग क्लिक नहीं की, या आपको लगता है पहले से ज्यादा गंभीर हो गई सिचुएशन, जिसमें शायद नाकिस फील्डिंग, बुरी बॉलिंग, और जिस तरह कोच कह रहे थे वकार यूनुस कि वो स्कूल के बच्चों की तरह रन आउट हो जाना, वो भी अब शामिल हो गया मसले में? देखें, बैटिंग की तो एक प्रॉब्लम है ही, हमें बहुत अरसे से है, मगर इस साल 2015 में सबसे वर्स्ट बॉलिंग परफॉर्मेंस है दुनिया की पाकिस्तान की लिमिटेड ओवर्स क्रिकेट में, जो कि हैरान कुन पहलू है, इसलिए कि हम अपनी जो विक्ट्रीज़ हैं वो हम बैक करते हैं विकटें लेके, और कहीं ना कहीं वो हमने मंत्रा खो दिया है, क्योंकि हम डिफेंसिव टेक्निक के साथ नहीं जीत सकते हैं। हम अटैकिंग टेक्निक के साथ या अटैकिंग फ्रेम ऑफ माइंड से जब भी खेलते हैं हम बेहतर परफॉर्मेंस करते हैं, विकटें लें, कैच करें, चौका मारें, तो अपने आप को चैलेंज करें। ये पाकिस्तान क्रिकेट का खासा रहा है, और हम जब हमें ये कि जी डॉट बॉल्स करने और हमने स्कोर रोकना है, हमारे पास वो अभी तक एहलियत नहीं है। तो फिटनेस का लेवल है बहुत ख़राब है। फील्डिंग हमारी, अभी श्रीलंका के टूर था 6 महीने पहले, आउटस्टैंडिंग फील्डिंग थी और एकदम से ड्रॉप हो गया। तो मुझे समझ नहीं आती कि हम एक लेवल क्यों नहीं मेंटेन कर सकते हैं। तो फील्डिंग में प्रॉब्लम्स हैं, फिटनेस में प्रॉब्लम है, और बातें तो बहुत हम करते हैं कि जी फील्डिंग और फिटनेस जिसकी नहीं होगी बाहर हो जाएंगे वो। काश वो वक्त आए पाकिस्तान क्रिकेट में कि जहां फील्डिंग और फिटनेस के ऊपर आप कह के प्लेयर को बाहर करें, ताकि एक अच्छा सा मैसेज सेंट अक्रॉस हो जाए कि कोई जो है फॉर ग्रांटेड नहीं है उसकी प्लेस। अगर आप स्कोर भी कर रहे हैं मगर आप कैच छोड़ रहे हैं, और अगर आप फिजिकली फिट नहीं है 2 रन लेने के लिए या बड़ी शॉट लगाने के लिए, तो आपका कोई फ्यूचर नहीं है इस नई एनवायरनमेंट में।
चले रवि साहब, आपने जैसे कहा ये आपकी समझ से बाला तर है, शायद टीम मैनेजमेंट को भी ये मसाइल समझ नहीं आ रहे, तो इस टीम मैनेजमेंट के मसाइल के हवाले से कुछ मजीद बात करते हैं। नाजरीन, एक मुख्तसर ब्रेक। रमीज राजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, क्रिकेट पे कुछ मजीद बात होगी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान सुपर लीग के ब्रांड एम्बेसडर और साबिक टेस्ट कप्तान रमीज राजा साहब से। रमीज साहब, अभी तक एक अच्छा टीम कॉम्बिनेशन ना बन सकने की वजह आपके नजदीक क्या है? बार बार बैटिंग ऑर्डर की तब्दीली, टीम मैनेजमेंट की कंफ्यूजन, या टीम सिलेक्शन ही फ्लॉड है? सभी में प्रॉब्लम है। मैं ये समझता हूं कि ना आपकी कोई नए लड़के जो हैं वो इस काबिल आ रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली टैलेंट है मगर कंप्लीट टैलेंट नहीं है। इसी तरह से बहुत ज़्यादा चेंजेस एंड चॉपिंग हो रही हैं। नया टैलेंट जो है वो शायद एट टाइम्स आप मिस कर जाते हैं सिलेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से। और जो लड़के डोमेस्टिक क्रिकेट से स्कोर करके आते हैं तो वो फिर इंटरनेशनल लेवल पे, जैसे मैंने कहा कि 1-2 साल की मार खाने के बाद ही उस पाए पे जाते हैं, मगर 2 साल तक क्या हम इंतज़ार कर सकते हैं? हमारी पहले ही जो हैं लिमिटेड ओवर्स की रैंकिंग्स वो ड्रॉप कर गई हुई हैं। तो प्रॉब्लम है, और ये तीनों का एक तरह से मिक्सचर है, और ये खौफनाक मिक्सचर है। इसलिए कि अगर मिडिल ऑर्डर में नए लड़के आप खिलाते हैं तो गुगली नहीं रीड कर सकते हैं, और अगर स्पिन डिपार्टमेंट में मिडिल ऑर्डर में आप स्ट्रगल करेंगे, आपको हेड स्टार्ट नहीं वो दे सकते हैं। इसी तरह से फिर यॉर्कर्स नहीं लगाते हैं फास्ट बॉलर्स, आप लेग स्पिनर को इंक्लूड नहीं करते हैं। और रमीज साहब, आपको लगता है इसका हल जैसा कि तजवीज किया जा रहा है एक ब्लॉक ऑफ सीनियर प्लेयर्स की जानिब से, मियांदाद साहब हैं, सरफराज नवाज साहब, मोहसिन खान के हेड कोच चेंज किया जाए, कैप्टनसी वनडे की अजहर अली से वापस ले ली जाए? आपको लगता है ये एक बेहतर फैसला? मेरे ख्याल से कंसिस्टेंसी तो आपने चूज कर लिया, अब उनको टाइम तो आपको देना ही देना है। इसलिए कि आपने देखे मिसबाह उल हक को आपने पॉइंट आउट किया या पिन पॉइंट किया एज अ लीडर, और उनके साथ स्टिक किया आपने 5 साल, और उन्हें रिजल्ट्स दिए हैं। इसी तरह से चॉपिंग चेंजिंग से नहीं होगा अनलेस के सारे जो हैं वो एक पेज पे ऑन बोर्ड रहें कि ये 4 चीज़ें हम गलत करते आए हैं। एक्सेप्टेंस बड़ी ज़रूरी है कि आप गलती कहाँ कर रहे हैं। अगर आप ये समझते हैं कि आप गलती नहीं कर रहे हैं तो फिर हमारा अल्लाह ही हाफिज़ है। इसलिए कि गलतियाँ हुई हैं, प्लेयर्स से हुई हैं, मैनेजमेंट से हुई हैं, सिलेक्शन में हुई हैं, सबसे गलतियाँ हुई हैं, और हमें देखना ये है कि हमने जाना किस तरफ है, फ्यूचर किस तरफ है। हम डरे डरे सहमे सहमी अपनी लिमिटेड ओवर्स की क्रिकेट खेल रहे हैं। ये तरीका नहीं है, ये पाकिस्तान के डीएनए के बिल्कुल मुख्तलिफ है। हम एग्रेसिव क्रिकेट के थ्रू बड़े बड़े चैंपियन शिप्स या बड़े बड़े प्रेशर पॉइंट्स। और सर, आपने यॉर्कर्स का हवाला दिया तो मुझे मोहम्मद आमिर के हवाले से सवाल आपसे करना पड़ेगा। अब कल एक बड़ा वाज़ेह इशारा मिला, पहले मुश्तरका तौर पर चेयरमैन पीसीबी उसमें शामिल थे, हेड कोच थे, चीफ सेलेक्टर थे, और बल्कि आज तो अनाउंस किया गया कि उनको अब ए टीम में शामिल कर लिया गया है। लेकिन आपकी राय बड़ी मुख्तलिफ रही है मोहम्मद आमिर के हवाले से, तो क्यों फर्क है ये राय आपकी और पीसीबी की? पहले तो ये मुझे बताएं आपकी राय क्या है, क्योंकि मैं मीडिया से मेरा क्वेश्चन यही है कि पाकिस्तान क्रिकेट के साथ इतने हाथ हो चुके हैं रिगार्डिंग फिक्सिंग कि मेरे में तो इतनी सख्त है नहीं कि मैं एक और ऐसा शॉक या जोल्ट एब्जॉर्ब कर लूं, क्योंकि मैं प्रैक्टिकली एक्सपीरियंस किया हुआ है, और जिसने ये प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस की होती हैं ऐसी मतलब खौफनाक सिचुएशंस, वो कभी ऐसे कैरेक्टर्स को माफ़ नहीं कर सकता है। तो अगर मेरे हाथ में हुकूमत होती तो मैं उसको कभी ना आने दूं, मगर मेरे हाथ में हुकूमत नहीं, इसलिए मैं कुछ नहीं कर सकता। एक क्रिप भी कर सकता हूं और फ्रस्ट्रेट हो सकता हूं, और मैं ऊपर वाले से दुआ ही कर सकता हूं कि इस कौम को तलकीन दे अल्लाह, ताकि वो प्रेशर क्रिएट कर सके हम सोसाइटी की तरफ से कि ऐसे जॉनीज जो हैं वो हमारी क्रिकेट के पास भी ना फटके। तो सर, अगर आपने चूंकि राय का पूछा, आपके अपने ज़माने में ऐसे सुपरस्टार्स थे जिनके ऊपर एतराज़ हुआ, लेकिन उन्होंने अपना क्रिकेटिंग करियर फिर पूरा किया। अब वो क्रिकेटिंग रीजंस थी या कोई और, लेकिन मुख्तलिफ कमीशंस की रिपोर्ट में उनका नाम आया, लेकिन उन्होंने क्रिकेटिंग करियर अपना पूरा किया। फिर मैं तो उस वक्त वो था नहीं मेरे पास, उस पोजीशन में नहीं था कि मैं डिसीजन दे सकता। अगर मैं डिसीजन मेकर होता तो शायद मेरा तर्ज अमल बहुत मुख्तलिफ होता। ठीक है सर, अभी हमने एक रीसेंट एग्जांपल ये भी देखी, मोहम्मद हफीज साहब ने जब ये कहा कि मैं बीपीएल में मोहम्मद आमिर के साथ नहीं खेलूंगा तो शो कॉज नोटिस कर दिया पीसीबी ने। वैसे आपको लगता है ये मोहम्मद आमिर के साथ साइड करने की एक एग्जांपल है, या सही किया पीसीबी ने और खिलाड़ियों को दूर रहना चाहिए ऐसी चीजों से? नहीं, मेरा मकसद ये है कि एक ऑनरेबल स्टांस किसी ने लिया है, उसको अप्रिशिएट करने के बजाय आप शो कॉज नोटिस देते हैं। मुझे ये समझ नहीं आती, इस चीज़ की बिल्कुल समझ नहीं आती है। इसलिए कि एक इंडिविजुअल, इसलिए कि आप उस टीम का हिस्सा थे, और मैं हफीज़ की बात कर रहा हूँ जहाँ पे उन्होंने ये एक्सपीरियंस किया और हर्ट
اور جو ایک بےعزتی ہوئی پاکستان کی, اور مطلب میرا ہے کہ آلموسٹ ٹور آف ہو گیا تھا. آپ کی ہیڈ لائنز ساری دنیا میں غلط لگی تھیں, اور یہ بڑی ایک کلوزلی نیٹ فریٹرنیٹی ہے کرکٹ کی. یہ کوئی وہ سوسائٹی نہیں ہے بہت بڑی کہ جہاں پہ گیو اینڈ ٹیک اور معاف ہو جاتا ہے. بڑے پائے کے یہاں پہ پلیئرز آتے ہیں, اور اگر آپ کانفیڈنس شٹر کر دیں گے اس گیم سے لوگوں کا یا اس گیم کا, تو یہ کرکٹ جائے گی کہاں؟ تو انسٹیڈ کہ آپ ان کو ایک آنیسٹ اوپینین دینے کے اوپر آپ ان کو سراہتے شاید کوائٹلی, اگر آپ پبلکلی نہیں کرتے. آپ نے شو کاز نوٹس دے دیا, بہت زیادتی کی. تو سر پی سی بی تو یہ چیئرمین خاص طور پر یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ وہ محمد عامر کی کا انٹریکشن کروائیں گے سینئر پلیئرز کے ساتھ, ان کی کاؤنسلنگ ہو اور ان کی انٹرنس پر ٹیم میں آسان ہو جائے. تو سر پی سی بی تو اس حد تک جانے کو تیار ہے. ہاں, میرا سوال کاؤنٹر یہی ہوگا جی کہ آپ اگر کیو میں کھڑے ہوئے ہیں اور آپ کا سامان چیک ان ہونا ہے اور کوئی جمپ کر دے کیو اور آپ پیچھے دھکیلے جائیں, تو آپ کیسا فیل کریں گے؟ آپ اس کا گریبان پکڑ کے آپ تو اس کو مارنے کو تیار ہو جاتے ہیں جتنا آپ نے محنت کر کے کیو میں آگے گئے ہوتے ہیں. تو سوال یہی ہے کہ جو یہ بیچارے بولرز یا کرکٹرز جو آنیسٹ طریقے سے کیو میں رہ کے پرفارمنس بیسڈ اپنی سلیکشن کا انتظار کر رہے ہیں کہ ان پہ نظر عنایت ہوگی سلیکٹرز کی یا کرکٹ بورڈ کی, وہ جو ہے تو وہ تو لائن سے ہٹ گئے اور ایک آگے جمپ کر گیا کیو میں, جبکہ آپ کو پتا بھی ہے کہ یہ 2 نمبر کام ہو رہا ہے. مطلب میرا ہے کہ میری سمجھ سے بالکل باہر ہے. ٹھیک ہے رمی صاحب, ٹورڈز دا ویری اینڈ یہ انڈیا پاکستان سیریز امید بہرحال یہ شاید ہو جائے. مجھے بتائیں کہ ہم تیار ہیں انڈیا کے خلاف سیریز کھیلنے کے لیے؟ ہم تو شاید کاغذی طور پر بھی پرفارمنس میچ نہ کر پائیں. دیکھیں, یہ پچھلی دفعہ بھی ایسا ہی ہوا تھا جب میں کرکٹ بورڈ میں تھا 2004 میں, اور واجپئی صاحب تھے جب ان کے پرائم منسٹر, تو یہی تھا آ رہے ہیں نہیں آ رہے, آ رہے نہیں آ رہے, اور 10 دن پہلے انہوں نے کہا جی ہم آ رہے ہیں, اور بہت میسو ایک ہمیں کام کرنا پڑا. اور اس وقت بھی شہریار صاحب تھے چیئرمین, اور خوش اسلیبی کے ساتھ ہوا. وہ ایک ہسٹورک سیریز تھی بائی دا وے. جس نہیں سر, میں کرکٹنگ پوائنٹ آف ویو سے مجھے یہ لگتا ہے کہ ہمارے لیے اتنی ایلین کنڈیشنز ہوں گی جتنی کہ انڈیا کے لیے ہوں گی, کیونکہ ہمیں پتہ نہیں اگر سری لنکا میں ہوتی ہے کنڈیشنز کیا, وہاں پہ بارشیں ہو رہی ہیں اور سیمنگ بال کے اوپر ہماری پہلے حالت تھوڑی سی خراب رہتی ہے بیٹنگ پوائنٹ آف ویو سے, تو مشکل سیریز ہوگی. اور پھر ہم ون ڈیز بھی ہارے ہوئے ہیں. انڈیا پاکستان ویسے بائی دا وے پرفارمنس سے زیادہ آپ کے ایموشنز انوالو ہوتے ہیں اور ٹیمپرامنٹ انوالو ہوتا ہے, اور پھر ہیرو بننے کا چانس ہے. تو میں تو پاکستان ٹیم کو یہی کہوں گا کہ اگر ہوتی ہے وہ سیریز, ہیرو بن کے پاکستان کو جتائیں. بہت شکریہ رمیز راجہ صاحب. بہت پاکستان سپر لیگ کے برانڈ ایمبیسڈر صاحب, ایک ٹیسٹ کپتان ہمارے ساتھ موجود تھے. کہہ رہے تھے کہ یقیناً پاکستان کے لیے, پاکستانی کرکٹ کے لیے پی ایس ایل کا انعقاد انتہائی خوش آئندہ. ایک بریک ناظرین, جس کے بعد آ کر بات کریں گے. نیب متحرک ہوئی ہے اور اس نے بڑے میگا کیسز کی انکوائری اس ماہ کے اواخر تک مکمل کرنے کا فیصلہ کیا ہے, کم از کم میڈیا اطلاعات کے مطابق. اس پر بات کرتے ہیں آفٹر دس بریک. ویلکم بیک ناظرین. احتساب کا نعرہ پاکستان میں ہرگز نیا نہیں ہے. اب سویلین دور حکومت ہو یا پھر فوجی دور حکومت, بڑی شد و مد کے ساتھ مختلف ادوار میں احتساب کا نعرہ لگا ہے, لیکن صاف اور شفاف احتساب نہیں ہو پایا ہے. اور اس کی حیثیت اس سیاسی منشور کی طرح ہو گئی جو مختلف سیاسی جماعتیں اعلان کرتی رہی ہیں مختلف الیکشن کیمپینز کے دوران. اب میڈیا اطلاعات کے مطابق نیب نے وزیر اعظم نواز شریف, وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف, وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب اور دیگر اہم شخصیات کے خلاف سال ہا سال سے التوا کا شکار جو انکوائریاں ہیں ان کو اس ماہ کے آخر تک مکمل کرنے, جبکہ اس کے ساتھ ساتھ پنجاب, سرحد اور بلوچستان میں مختلف وزراء کے خلاف تحقیقات کے آغاز کا بھی فیصلہ کیا ہے. اب بنیادی سوال اس موقع پر ناظرین یہ پیدا ہو رہا ہے کہ کیا نیب واقعی صاف اور شفاف تحقیقات کے ذریعے ریفرنسز دائر کرنے جا رہا ہے, یا محض کاغذی کارروائیاں کر کے خود کو متحرک ثابت کرنے کی ایک کوشش کرنے جا رہا ہے. اور پھر کچھ بات یہ بھی کریں گے کہ کیوں نیب کے قانون سے جرنیل اور ججز اس کے دائرہ کار میں نہیں آتے ہیں. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں سینئر صحافی اور تجزیہ کار انصار عباسی صاحب. انصار شکریہ آپ کے وقت کا. یہ نیب کے جس متحرک ہونے کا میں نے ذکر کیا, وزیر اعظم, وزیر اعلیٰ پنجاب, وزیر خزانہ راجہ پرویز اشرف, چودھری برادران, یہ آپ کی خبر کے مطابق اس ماہ کے آخر تک شاید انکوائریاں مکمل ہو جائیں. اس اچانک تیزی کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں, انہوں نے ایک نئی اسٹریٹجی بنائی ہے, نئی پالیسی بنائی ہے کہ آپ کیسز کو پینڈنگ کرتے رہیں. آپ کو پتہ ہے پاسٹ پریکٹسز میں فور ایئرز آپ لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں, آپ لوگوں کی وچ ہنٹنگ کرتے ہیں, یعنی آپ کے سر پہ تلوار لٹکتی رہتی ہے, لیکن نہ کیس ادھر آتا ہے نہ ادھر, انکوائری اور انویسٹیگیشن تک بھی پھنسا رہتا ہے.
تو اس پالیسی کو ریویو کیا ہے انہوں نے, اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایک ٹائم پیریڈ لمٹ کر دیا فار آل کیسز کہ آپ نے ہر کیس کو, کوئی بھی انکوائری ہوگی, کوئی بھی انویسٹیگیشن ہوگی, اس کو 4 مہینے سے زیادہ آپ نہیں دے سکتے. آئدر یو ہیو ٹو گیٹ اٹ میچورڈ کہ آپ اس کا ریفرنس بنائیں اور آپ اس کو ڈراپ کریں. 4 مہینے فار انویسٹیگیشن, 4 months فار انکوائری, 2 months فار وہ جو کمپلین ویریفیکیشن کا ہے. سو ٹوٹل 10 مہینے کا انہوں نے ایک ٹائم پیریڈ دے دیا اگر میچور ہوتی جاتی ہے کمپلین. بٹ اٹ از ناٹ پاسبل اینی مور ان دا پریزنٹ نیب. یہ جو انہوں نے کیا ہے کہ جی آپ فار ایئرز کمپلینٹس لے کے, انکوائریز لے کے, انویسٹیگیشن لے کے بیٹھے رہیں اور لوگ بلیک میل ہوتے رہیں. تو یہ بیسک پرپز ہے ان کا, اور فار آل کیسز اکراس دا بورڈ, جتنے کیسز ہیں, جتنے بھی کیسز, یہ جن کیسز کی ہم بات کر رہے ہیں یہ ہائی پروفائل کیسز, ہائی پروفائل شخصیات, اگر نوبت آتی ہے ریفرنس بھیجنے کی, تو ان شخصیات کے عہدوں کی وجہ سے آپ کو لگتا ہے کہ ایک شاید سیاسی بحران کی کیفیت جو آگے چل کے شاید انتظامی بحران میں تبدیل ہو, اور اگر نہیں آتی تو شاید پھر یہ تنقید ہو کہ نیب ایک بار پھر دباؤ میں آ گیا؟ دیکھیں ان اینی کیس میرا خیال ہے نیب اگر فرض کریں یہ کیسز میرٹ پہ بھی ڈراپ کرتا ہے تو نیب کو کرٹیسائز کیا جائے گا, اور اگر وہ میرٹ پہ ریفرنسز بھیج بھی دیتا ہے تو گورنمنٹ اگر پرائم منسٹر کے اگینسٹ بھیجتا ہے تو آپ کو پتا ہے کہ فوری طور پہ ہمارے انفارمیشن منسٹر آ جائیں گے کہ دیکھیں ہمیں وکٹمائز کیا جا رہا ہے, یا کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہوگی. بیسک اس کا مقصد وہی ہے جو آپ نے اپنے انٹرو میں کہا نا کہ دیکھیں جب تک آپ ایک ایسا سسٹم نہیں بنائیں گے جس کے اوپر سب کو ٹرسٹ نہ ہو, اور اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی جب نہیں ہوگی. یہ کیا بات ہے کہ جی ڈفرنٹ سیٹ آف رولس فار ڈفرنٹ سیٹ آف پیپل. آپ کرپشن کریں آپ کو ڈسپلوئر کنوے ہوگا, میں کرپشن کروں میرے لیے جیل ہوگی. میرے لیے نیب بنا دیا گیا, اور جو طاقتور لوگ ہیں, فرض کریں فوج کی بات کریں یا آپ جوڈیشری کی بات کریں, ان کو آپ ٹچ نہیں کر سکتے. سو جب اس طرح کا سسٹم ہوگا تو دیکھیں, اور پھر ایون پولیٹیشین یا گورنمنٹس میں تو سارے کا سارا ایمفسس سندھ ہو گیا جی. تو جب اس طرح کا ہوگا نا, میں آپ کو بتاؤں اس میں ٹرسٹ نہیں ہو سکتا, لوگوں کا ٹرسٹ نہیں ہو سکتا. اور دیکھیں جب تک پولیٹیکل ول, سب لوگوں کا اعتماد نہ ہو اور پولیٹیکل ول شامل نہ ہو سب کی, اور وہ اسی صورت میں ہوگی کہ آپ کسی کا لحاظ نہ کریں, کرپٹ کو کرپٹ جانیں. اگر فرض کریں کہ کوئی کرپشن میں کوئی میں فرض کریں مشرف صاحب کا کوئی کیس ہے, اور جو کہ حقیقت یہ ہے کہ ان کے خلاف ایک بھی کیس نہیں بنایا گیا, ایک بھی کیس نہیں بنایا گیا, اور اتنے بڑے بڑے سکینڈلز ہیں, اتنے بڑے بڑے سکینڈلز ہیں کہ جس کی کوئی انتہا نہیں, لیکن ایک کیس بھی نہیں بنا. تو دیکھیں جب اس طرح کا ماحول ہوگا تو پھر ٹرسٹ نہیں ہوگا, اور پھر حق بجانب ہوں گے پولیٹیشینز, بے شک وہ سندھ کے ہوں, وہ کہیں گے دیکھیں صرف ہمیں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. نہیں دیکھیں اب یہ جو آپ نے کہا لحاظ نہیں کرنا, یہ کام کس کا ہے؟ آپ ہی کی ایک خبر کا اگر میں حوالہ دوں تو جو نیا ایک اینٹی کرپشن لا بنایا جا رہا ہے, اس میں پبلک آفس ہولڈر کی تعریف میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی ہے, اور نئی تعریف میں بھی عدالتی ججز اور جرنیل تعریف کے زمرے میں نہیں آتے. دیکھیں میں نے یہ خبر آپ پڑھیں نا تو اس میں ایک کوٹ ہے, ایک بہت ہائی سورس کوٹ, میں نے اس کو نیم نہیں کیا. ان کا یہ کہنا تھا, میں نے کہا جی کہ آپ فوج اور اکراس دا بورڈ سب کی کریں, تو انہوں نے کہا کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم اپنی بورڈ کو خود ہی راک کر دیں. اچھا اب دیکھیں میں یہ کہتا ہوں نا کہ دیکھیں اس کی طرف سے سب کو میرا خیال ہے کہ ہر ایک کو سپورٹ کرنا چاہیے. اب وہ ڈرے ہوئے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم 2014 کا ابھی اسمبلی نہیں ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ جی فوج کو بھی ڈال دیں اور جوڈیشری کو بھی ڈال دیں, پھر ہمارا کیا بنے گا. سو یہ میں نے کوٹ بھی کیا اس میں. تو میں یہ کہتا ہوں کم از کم ہمارا میڈیا کا یہ کام ہے کہ ہم تو کم از کم پریشر ڈالیں نا کہ یہ انفیئر ہوگا کسی بھی, مطلب اکاؤنٹیبلٹی صرف ایک سیگمنٹ آف سوسائٹی کی ہوگی. اب دیکھیں وہ جو کیس ہوا تھا ابھی GHQ میں, جو انکوائری ہوئی تھی ایک کیس میں جس میں ان کی پریس ریلیز آئی, NICL, ایک جنرل صاحب کو ڈسپلوئر کنوے ہوا, دوسرے صاحب کے لیے پینشنری بینیفٹس وڈرا ہو گئے. تو مجھے بتائیں کہ جب یہاں پہ ہوتا ہے تو کیا ایسے ہی ہوتا ہے؟ تو کیا جیل نہیں ہوتی یہاں پہ کوئی کرپشن کرے 10 سال 15 سال 5 سال, اور ایون کرپشن ابھی پروو نہیں ہوتی تو جیل کاٹ چکے ہوتے ہیں. اور جو بدنامی کا پہلو ہے, میڈیا ٹرائل کا پہلو ہے, وہ بالکل. کمنگ بیک, یہ جو کیسز ہیں جن کے حوالے سے آپ کی خبر کہہ رہی ہے کہ اس ماہ کے آخر تک مکمل, وہ ڈیڈ لائن انہوں نے رکھی ہے, ابھی تک یہ کیوں 15 سال تک التوا کا شکار رہے؟ یہ کیسز سیاسی تھے یا یہ ایک ایگزامپل ہے ادارے کی نااہلی کی؟ دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں کہ نیب کو بہت زیادہ استعمال کیا گیا بلیک میلنگ کے لیے اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں آپ کو بتاؤں کہ پولیٹیشین یا کوئی بھی جو بھی رولرز تھے, کرپشن ہر ایک نے کی یہاں پہ.
لیکن جس طرح میرٹ کے اوپر کرپشن چارجز کے اگینسٹ یا کرپشن کو کے لیے پروب اکاؤنٹیبلٹی بیورو کو کرنا چاہیے تھا، انہوں نے نہیں کیا. اور میں آپ کو مثال دوں، آپ نے کتاب پڑھی ہوگی جنرل شاہد عزیز کی، ہو واز ہیڈ آف نیب. انہوں نے تو کہا کہ مجھے اس کیس میں میرا ہاتھ روک دیا جاتا تھا. مجھے مشرف صاحب کہتے تھے کہ ان کو نہیں ٹچ کر سکتے آپ. اتنے بڑے بڑے اسکینڈلز وہ کہتے ہیں میرے پاس آتے تھے اور مجھے روک دیا جاتا تھا کہ آپ نہیں ٹچ کر سکتے. مجھے آپ بتائیں ایک، ویسے آپ انصاف کی بات بتائیں، بہت سے لوگ اس پہ ناراض بھی ہوتے ہیں. آپ نے زرداری صاحب کو تو پکڑنا ہے، زمینیں اگر وہاں پہ الاٹ ہو گئیں سندھ میں، جو کہ پکڑا جانا چاہیے، لیکن اگر شہیدوں کی ورثاء کی زمینیں، اس حوالے سے آپ کی خبر موجود، مجھے شہیدوں کی ورثاء کی زمینیں پولیٹیشنز کو اور اپنے فیوریٹس کو جنرل مشرف صاحب نے مجھے بتائیں اس کے اوپر. مشرف صاحب کے سامنے آپ کی خبر رکھ کے انٹرویو میں میں نے کوٹ کیا، انہوں نے کیٹیگوریکلی ڈینائی کیا کہ خبر بیس لیس ہے. میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ تو فیکٹس ہیں، یہ تو جی ایچ کیو نے کنفرم کیا. میں کہہ رہا ہوں میری خبر کو جی ایچ کیو نے کیانی صاحب کے زمانے میں کنفرم کیا تھا، ان کے سپوکس پرسن نے، کہ ہاں یہ الاٹمنٹس ہوئی تھیں. میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں کہ الاٹمنٹس ہوئی ہیں نہیں ہوئی وہ تو سب ساری دنیا کے سامنے ہے. ٹھیک ہے، جناب پریزیڈنسی کے تقریباً ہر افسر کو انہوں نے شہیدوں کی زمینیں، ہر افسر کو انہوں نے ایگریکلچر سکویئرز دیے، 100 200 کنال، 300 کنال دیے. تو کیا نہیں تو وہ بادشاہ ہیں. میں ایک بریک لے لوں، جن شاید ان کا کچن سٹاف بھی شامل تھا جن کے حصے میں ڈرائیور بھی. بریک لے لوں ناظرین، اور ایک تجویز چیئرمین نیب کی تعیناتی کے حوالے سے بھی ایک مختلف زیر غور ہے، اس پر بھی انصار صاحب سے بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. انصار صاحب، آپ نے کہا کہ بات ہو رہی ہے، اس پہ اتفاق ہے، احتساب کا اطلاق سب حلقوں پر مساوی ہونا چاہیے. جب سینٹ کی قائمہ کمیٹی نے رپورٹ میں کہہ دیا کہ احتساب مساوی ہو تو پھر کیا رکاوٹ ہے؟ حکومت خود بھی گھبراتی؟ دیکھیں نہیں، حکومت تو گھبراتی ہے، حکومت تو ظاہر ڈرتی ہے. میں نے آپ کو بتایا، میں نے تو کوٹ کیا اپنی خبر میں، لیکن بیسک رسپانسبلٹی حکومت. اور پھر جب آپ کوئی بھی، یہ بھی جب لا جو پروپوز کرے گی گورنمنٹ، وہ تو پارلیمنٹ کے سامنے آئے گا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پارلیمنٹ، بوتھ نیشنل اسمبلی اینڈ سینٹ، کہ کیا وہ اپنی یہ بات منوا سکتے ہیں کہ نہیں. بیکاز آپ کو میں بتاؤں کہ سینٹ نے ریزولوشن بھی پاس کی اس میں، وہ جو کمیٹی کی رپورٹ تھی وہ اڈاپٹ کی ہے، یونینیمسلی اڈاپٹ کی ہے، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ آپ نے ججز اور جنرلز کو بھی اس اکاؤنٹیبلٹی کے پروسیس میں لانا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ان کو علیحدہ رکھ دیں اور پھر باقیوں کے بارے میں آپ کے صرف سیاستدان اور سول سرونٹس کی آپ اکاؤنٹیبلٹی کریں. سو اس لحاظ سے ظاہر ہے اونس ہے، برڈن ہے ان کے اوپر بھی، پارلیمنٹیرینس کے اوپر. لیکن جو ہم نے دیکھا ہمیشہ سے کہ قانون وہاں پڑھا نہیں جاتا. جو پارٹیز یا پارلیمنٹری لیڈرز کہہ دیتے ہیں کہ اس قانون کو آپ نے یس کہہ دینا ہے تو یس ہو جاتا ہے. کاش تھوڑا سا سوچیں، غور کریں، اور یہ ان دا بیسٹ انٹرسٹ آف پاکستان ہے. میں آپ کو بتاؤں یہ قدم کسی کو تو اٹھانا ہے، وہ کون اٹھائے گا پھر؟ نہیں دیکھیں، بیسک رسپانسبلٹی تو پارلیمنٹ کی ہے، لیکن پارلیمنٹ میں دیکھیں جان نہیں ہے، وہ سوچتے بھی نہیں اتنا. پرائم رسپانسبلٹی حکومت کی ہے جس کو انیشیٹ کرنا چاہیے. حکومت کو ڈر ہے، خوف ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ پھر ہم میڈیا کا کام ہے کہ ہم تھوڑا سا انکریج کریں کہ اس سے کسی کی خدا نخواستہ ہم کسی سیگمنٹ آف سوسائٹی کے ساتھ دشمنی کی بات نہیں کر رہے. ہم کہتے ہیں کہ اگر ہم نے اس ملک میں کرپشن کو واقعی ختم کرنا ہے تو اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی لازمی ہے. اور اس میں ایک اور سجیشن، جس طرح ملٹری میں جب آپ کا ایک پروسیس ہے، جن لوگوں کو آپ نے سزائیں دے دی، ٹھیک ہے، آپ اس کے بعد ان کے کیسز آنے چاہیے نیب میں، تاکہ ان کو اس بنیاد کے اوپر جو آپ کے اپنے کنکلوژنز ہیں، ٹھیک ہے، تو کم از کم سزا دیکھیں. رول یعنی قانون جو ہے، ایک قانون، یہ کتنے عجیب سی بات ہے، آپ کو قانون کہے کہ آپ کے لیے 1 سال کی سزا، میرے لیے قانون کہے اسی جرم ہے کہ 10 سال کی سزا. اس سے بڑی ڈسکرمنیشن کیا ہو سکتی ہے؟ ججز میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو سپریم جوڈیشل کونسل میں لے کے جاتے ہیں اور آپ کو بس وہ ریٹائر کر دیتے ہیں. آپ مجھے بتائیں یہ سزا کافی ہے؟ اگر خدا نہ خواستہ یقیناً المی ہے. موونگ آن، جو چیئرمین نیب آئندہ ان کی تعیناتی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ وزیر اعظم، اپوزیشن لیڈر اور شاید چیف جسٹس کی رائے بھی شامل. چیف جسٹس کا عہدہ متنازع نہیں ہو جائے گا؟ کیونکہ ابھی تک تو صرف ججز تعیناتی میں ان کی رائے ہوتی ہے. میرا خیال ہے کہ ان دا ریسنٹ پاس جس قسم کی کنٹروورسیز ہوئی ہیں، پہلے حالانکہ گڈ فیتھ میں فیصلہ کیا گیا تھا 18th امینڈمنٹ میں کہ جی پرائم منسٹر اور لیڈر آف اپوزیشن مل کے کریں گے فیصلہ، لیکن
عمران خان کا یہ کہ دیکھیں یہ موقع مکا کر لیتے ہیں. اچھا, اور میں آپ کو تسلی کے بتاؤں اور اس میں ہمیں کچھ چیز نظر بھی آئی, بیکاز پیس پارٹی کے دور میں جس قسم کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے تھی پی ایم ایل این کی اور شریفs کی, وہ نہیں ہوئی, اور ان کے دور میں جو اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے تھی یہ بھی بڑے سست رہے, اس طرح کی نہیں ہوئی. تو میرا خیال ہے کہ اگر چیف جسٹس کی بھی صرف اس لحاظ تک انوالومنٹ کہ جی تاکہ انشور یہ ہو جائے کہ ایک صحیح شخص یا صحیح کمیشن لگ جائے جو کہ لیڈ کرے اکاؤنٹیبلٹی پروسیس کو, for the reason کہ لوگوں کا, تمام لوگوں کا اعتماد میں اضافہ. میرا خیال ہے اس میں حرج نہیں. انصار عباسی صاحب بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, پروگرام کے اختتام پہ ایک خبر کا حوالہ جو کہ آج اخباروں میں موجود ہے, بڑی تشویشناک خبر ضروری ہے. ہری پور ہزارہ ڈویژن بتایا گیا, وہاں پہ گزشتہ 22 ماہ کے دوران 63 خواتین نے خودکشی کی ہے, اور 2014 میں 34 خواتین نے, جبکہ 2015 میں اب تک 33 خواتین خودکشی کر چکی ہیں. بڑے یہ خطرناک سٹیگرنگ فگرز ہیں. کیوں ایسا ہو رہا ہے, وجوہات کیا ہیں؟ مجھے اس وقت ہری پور سے جوائن کر رہی ہیں ماہر نفسیات سائرہ خان صاحبہ. سائرہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سائرہ, کچھ اب حقائق ہمارے سامنے رکھی, اعداد و شمار تو آ گئے, کیوں اس علاقے میں خودکشیوں کی تعداد میں یوں اضافہ ہوا, گزشتہ 2 سال میں ہو رہی ہیں, وجہ کیا ہے؟ سب سے پہلے میں یہ کلیئر کرنا چاہوں گی کہ 63 نہیں 67 سوسائڈز کمٹ 67 فیمیلز کی جانب سے. ہاں جی ٹھیک ہے, لیکن اس میں شاید جو خبر کے مطابق 4 خودکشیاں خواتین ناکام ہو گیا تھا, لیکن 67 سوسائڈ کمٹ. وجہ کیا ہے سائرہ؟ کوئی اس علاقے میں کیا مسائل کیا ہیں ایسے جس کی وجہ سے خواتین مجبور ہیں یہ قدم اٹھانے؟ سب سے زیادہ جو ہوئی ہیں سوسائڈ کمنٹ وہ ہری پور میں ہوئی ہیں, دین منسیرا اینڈ ایبٹ آباد. تو ہری پور میں سب سے زیادہ خودکشیاں جو ہوئی ہیں وہ زیادہ تر بیک ورڈ ایریاز میں یہ ہوتی ہیں. سوسائڈ زیادہ تر فیمیلز کی جانب سے جو ہوئی ہیں وہ بیک ورڈ ایریاز میں ہوئی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ سب سے پہلے اکنامک ریزنز اس میں آ جاتے ہیں, پاورٹی کی وجہ سے ان لوگوں نے خودکشی کی ہے. ٹھیک ہے, اور گھریلو تشدد, شوہروں کی جانب بدسلوکی. جی, پھر سوشل ریزن آ جاتے ہیں کہ انہوں نے میرٹل ریلیشن شپ میں ان کی ڈسٹربنس ہو جاتی ہے, فورس میرجز, ارلی میرجز کی وجہ سے, اور خاص کر یہ گھریلو لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے یہ لوگ خودکشی کرنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں. لیکن زیادہ تر جو ہوتی ہے 90% کیسز جو ہوتے ہیں اس طرح کے, ان میں مینٹل ریزنز ہوتے ہیں جن کی وجہ سے یہ سوسائڈ کمٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور جو رپورٹ میں نے دیکھی اس میں شادی شدہ خواتین, غیر شادی شدہ خواتین کی تقریباً تعداد برابر ہے, تو اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ تقریباً سیم ہی جاتے ہیں. جو ارلی میرجز ہوتی ہیں ان میں زیادہ تر یہ چانسز زیادہ ہوتے ہیں, اور فورس میرجز کی وجہ سے بھی یہ زیادہ تر سوسائڈ کمٹ کی جاتی ہے. اب جیسے کہ 2014 میں ہوئی ہیں 20 سنگل تھی تو 14 میرڈ تھی, پھر 2015 میں 15 سنگل تھی اور 18 میرڈ تھی. تقریباً سیم ہی جا رہی ہیں. ٹھیک ہے, لیکن ہاں جی سارا میں جی ان کے زیادہ تر جو ہیں یہ مینٹل ریزنز ہوتے ہیں, کیونکہ ایسے حالات ان کے لیے پیدا ہو جاتے ہیں جو کہ یہ برداشت نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے, لیکن سارا دیکھیں یہ جو آپ وجوہات بتا رہی ہیں, یہ پاکستان کے کسی بھی حصے میں اگر وہ خاتون یہ قدم اٹھانے پر مجبور ہوتی ہے, کم و بیش یہی کیفیت ہوگی. تو ایک مخصوص علاقے میں خودکشیوں کی تعداد زیادہ ہونا, میں اس کی وجہ آپ سے سمجھنا چاہ رہا ہوں, وہ کوئی خاص وجہ ہے ہزارہ ڈویژن میں, ہری پور میں؟ نہیں جی, اس طرح کی اور کوئی خاص وجہ تو نہیں ہے. ایجوکیشن بھی یہاں پہ ہے, لیکن زیادہ تر جو ہے بیکورڈ ایریاز جو ہیں ان میں ریسٹرکشن بہت زیادہ ہوتی ہیں. اس کا کتنا اہتمام, اس کی کتنی گنجائش ہے کہ جو قتل ہوتے ہوں وہ بھی خودکشی میں شمار ہوتے ہوں, اس کی کتنی گنجائش ہے یہاں پر آپ کے علاقے میں؟ کچھ ہوتے ہیں قتل جو کہ مطلب اس طرح کی جو میرجز کی کیسز ہوتے ہیں جن میں کوئی پسند کی شادی کے کیسز ہوتے ہیں, جنہوں نے پسند کی شادی کر لی تو ان کو قتل کر دیا جاتا ہے, تو خودکشی کا نام دے دیا جاتا ہے. اس طرح کے کچھ کیسز سامنے آتے ہیں, لیکن زیادہ تر جو ہیں یہ خودکشی بھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, چلیے مجھے چونکہ گفتگو کو ختم کرنا ہے, مجھے بتائیں اب آپ چونکہ ماہر نفسیات ہیں, اسی علاقے سے تعلق ہے, آپ ڈیمانڈ کیا کر رہی ہیں, کس طرح کی انٹرونشن ہونی چاہیے تاکہ خواتین کی وہاں صورتحال میں کیفیت میں کچھ بہتری آئے؟ میرا تعلق ہیومن ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن سے ہے, جہاں پہ ہم لوگ یہ اس طرح کے لوگ جو ہیں ان کو ٹریٹ کرتے ہیں, ریہیبلیٹیٹ کرتے ہیں, جو وائلنس وکٹم ہوتے ہیں, یہ سوسائڈ کے کیسز جس میں ہمارے پاس زیادہ تر آتے ہیں. اور یہ جو ہم نے ابھی آپ کو کیسز بتائے ہیں یہ میڈیا کے رپورٹڈ کیسز ہیں.
जो कि जिनको पुलिस भी कंफर्म करती है, वो हमने सिर्फ लाए हैं। इसके अलावा भी बहुत से केसेस होते हैं जो कि सामने नहीं आ सकते। ठीक है, बहुत शुक्रिया सायरा खान साहब जी। इसका हल यही है कि इस तरह के केसेस को प्रॉपर्ली इन्वेस्टिगेट किया जाए। बहुत शुक्रिया, बहुत अहम नुक्ता आपने उठाया सायरा खान साहिबा। ये है कि हर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में एक मतलब साइकोलॉजिस्ट होनी चाहिए। बहुत जरूरी है सायरा खान साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका। सायरा खान साहिबा ने बड़ी दुरुस्त अंदाज में निशानदेही की कि तफ्तीश और तहकीक ऐसे केसेस की मुकम्मल होनी चाहिए और कम से कम डिस्ट्रिक्ट अस्पताल की सतह पर माहिर नफ्सियात एक जरूर मौजूद होना चाहिए। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। प्रोग्राम देखने का बहुत शुक्रिया।